मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। आपको पता है कि सबसे पहली बुराई वो बुराई जिसके लिए अल्लाह ने पैगंबर को भेजा। बुराई तो उससे भी पहले हुई है, लेकिन उसके लिए जदीद पैगंबर नहीं आए। सबसे पहला जुर्म दुनिया में कत्ल हुआ है। काबिल ने अपने भाई हाबिल को कत्ल किया। वहां भी शैतान ने बुरे अमल को मुज़य्यन कर दिया था। तौअत लहू नफ्सुहू, सबसे पहली बुराई कत्ल, और उसकी बेस थी हसद। उसकी बेस क्या थी? इससे पता चलता है कि दुनिया में जो सबसे पहला जुर्म हुआ है वो जेलिसी की बेस पे हुआ है। वो किस बेस पे हुआ है? हसद की बेस पे। आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बेटे हाबिल ने भी कुर्बानी पेश की अल्लाह के यहां। काबिल ने भी कुर्बानी पेश की। किसकी कुर्बानी कबूल हुई? हाबिल की। काबिल जेलिसी का शिकार हो गया कि इसका मकाम ऊंचा हो गया, मेरा मकाम नीचा हो गया। इसका हल ये था कि काबिल तौबा करता, ए अल्लाह मुझसे कौन सा ऐसा जुर्म हुआ है जिसकी वजह से उसकी कुर्बानी कबूल हो रही है, मेरी कुर्बानी कबूल नहीं हो रही, तो मुझे माफ़ कर दे। अल्लाह आदम अलैहिस्सलाम की ख़ता को माफ़ कर दिया ना अल्लाह ने, तो आदम के बेटे की ख़ता को भी माफ़ कर देता। बजाय माफ़ी मांगने के जेलिसी का शिकार हो गया कि इसकी इज्जत ज्यादा होगी अब सोसाइटी में, मेरी इज्जत कम होगी। छोटी सी सोसाइटी थी उस वक्त। आज जितने भी बातिल फिरके हैं ना, जो गलत बात पे डट जाते हैं, उन तमाम के पीछे ये हसद का जज्बा है और जाती बोझ का जज्बा है। मेरा एक क्लिप बहुत वायरल हो रहा है रबीउल अव्वल के हवाले से कि नबी ने पीर के दिन रोजा रखा है। ऐसा ही है ना? और बताया मेरी विलादत का दिन है। रोजा और त्योहार ये कभी भी जमा नहीं हो सकते। उसके बाद से आप देखें कितना लोगों ने मुखालफत शुरू कर दी है। कुरान मजीद में पिछली उम्मतों में जो बुराई आई उसका एक बड़ा सबब अल्लाह फरमाते हैं उनके जो आपस के इख्तिलाफात थे वो जाती बोझ की बुनियाद पे थे, वो दलाइल की बुनियाद पे नहीं थे। देखो सहाबा किराम में जो इख्तिलाफ हुआ है वो जाती बोझ की बेस पे नहीं हुआ है। दलाइल दोनों तरफ थे। एक की नज़र में इस दलील को ज़्यादा अहमियत थी, दूसरे की नज़र में उस दलील को ज़्यादा अहमियत थी। लेकिन आज जो इख्तिलाफात हो रहे हैं वो दलील की बेस पे नहीं हो रहे, वो जाती बोझ की बेस पे हो रहे हैं। चाहे वो सियासी इख्तिलाफात हों, चाहे वो मजहबी इख्तिलाफात हों। किसी सियासी लीडर की अकीदत को दिमाग में बिठा देते हैं, फिर उसके खिलाफ एक लफ्ज सुनना पसंद नहीं करते, जैसे उसके नाम का कलमा पढ़ लिया है। और किसी सियासी लीडर की नफरत को दिमाग में बिठा लेते हैं, फिर उसके हक में एक लफ्ज सुनना पसंद नहीं करते। उसको शैतान की तरह मरदूद समझ लिया गया होता है। पूरी कौम इस बीमारी में मुब्तला है। यही मजहब के साथ हो रहा है। आपने एक कॉन्सेप्ट बना लिया मजहब का कि मजहब में ये चीज है, दलाइल के आप अम्मार लगा दें कि ये नहीं है, सामने वाला मानने के लिए तैयार नहीं होता, वो नहीं होता। अब रबीउल अव्वल में जो ये जो जलसे जुलूस और इस तरह की चीजों के जो दलाइल पेश किए जाते हैं वो किस किस्म के दलाइल हैं? कोई एक सहाबा का कोई अमल, कोई ताबीईन का अमल, कोई असलाफ का अमल, कोई एक रिवायत भी हमें मिलती है? कहीं कुछ भी नहीं मिलता। फलाना मनाता था, फलाने लिखा है तो फलाने लिखा है। भाई दीन सबसे पहले कहां से चला है? कुरान, सुन्नत, सहाबा, ये है ना दीन। तो और एक बात खूब अच्छी तरह समझ लें, मेरी हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब से मुलाकात हुई, उनकी ज़ियारत के लिए गया। उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त नसीहत की। वही बात की जो हम कहते रहते हैं, उससे बड़ी तायीद हुई कि आप इन फ़िरक़ों को ख़त्म नहीं कर सकते।
آپ کا کام ہے پازیٹیو وے میں، مثبت انداز میں اپنے دلائل لوگوں کے سامنے رکھ دینا. جس کی قسمت میں ہدایت ہوگی آ جائے گا، جس کی قسمت میں ہدایت نہیں ہوگی، جو سیدھا راستہ نہیں چاہے گا، اس کو آپ زبردستی ہدایت نہیں دے سکتے. یہ چلتے رہیں گے اسی طریقے سے. اس جملے سے بڑی تسلی ہوئی. اسلام سے زیادہ حقانیت کس کی ہو سکتی؟ دنیا میں لوگ بتوں کی عبادت کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے؟ کیا دلائل کی دنیا میں ان کا پلڑا بھاری ہے؟ کون دنیا میں ایسا شخص ہوگا جس میں اتنی سینس بھی نہیں ہوگی کہ جس پتھر کو میں اپنے ہاتھ سے تراشتا ہوں، میں نے خود بنایا، میں نے مارکیٹ سے خریدا، 2 خریدنے پر تیسرا فری ملا مجھے، ہول سیل کے ریٹ الگ ہوتے ہیں، وہ میری بگڑی بنائے گا. اس کے لیے کسی دلیل کی ضرورت ہے اس پہ رد کرنے کے لیے؟ لیکن کیا بڑے بڑے ڈاکٹر، بڑے بڑے سائنٹسٹ، انجینئرز کیا بتوں کی عبادت نہیں کر رہے؟ بولو نا کیا ہو گیا میرے بھائی؟ تو اگر آپ ان کی ٹینشن لیتے رہو گے ساری زندگی، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، تو اس سے بت پرستی ختم نہیں ہوگی. آپ ڈپریشن اور ٹینشن سے مر جاؤ گے. تو اس کا حل کیا ہے؟ وہی حل ہے جو قرآن نے بیان کیا کہ آپ اپنی بات لوگوں تک پہنچا دیں. جو بھی بتوں کی عبادت کرتا ہے اس کو کہہ دیں، جیسے قرآن نے کہا الہم ارجل یمشون بہا، بتاؤ کیا ان کے پاؤں ہیں جس سے یہ چلتے ہیں؟ ام لہم اعین یبصرون بہا، بتاؤ کیا ان کی آنکھیں ہیں جس سے یہ دیکھتے ہیں؟ ام لہم ایدی یبطشون بہا، بتاؤ کیا ان بتوں کے یہ ہاتھ ہیں جس سے یہ پکڑتے ہیں؟ ام لہم آذان یسمعون بہا، بتاؤ کیا ان کے کان ہیں جس سے یہ سنتے ہیں؟ اس سے اچھے تو تمہارے کان ہیں، تم سنتے ہو. اس سے اچھی تو تمہاری آنکھیں ہیں، تم دیکھتے ہو. یہ تو نہ سن سکتے ہیں نہ دیکھ سکتے ہیں، تو کیوں ان کی عبادت کرتے ہو؟ 2 اور 2 4 کی طرح قرآن بات کر رہے کہ نہیں کر رہا؟ کیا ہندو یہ آیتیں نہیں پڑھتے ہوں گے؟ کیا ان کو یہ معلوم نہیں ہے؟ بول لو بھائی. اس کے بعد بھی آپ دیکھ لو یوٹیوب پہ ویڈیو بھری ہوئی ہیں، ڈاکٹر بھی جاتے ہیں مندروں میں، بتوں کے سامنے جھکتے ہیں. اس سے صاف پتہ چلتا ہے بھائی ہمارا کام اللہ کا پیغام پہنچا دینا ہے، منوانا ہمارے ذمے نہیں ہے. تو غیر مسلموں کی گمراہی میں بھی ہمارا کام پیغام پہنچانا ہے. مسلمانوں میں جہاں گمراہی پھیلے گی تو ہمارا کام پیغام پہنچانا ہے، منوانا ہمارا کام نہیں ہے. ہم پیغام پہنچا دیتے ہیں کہ ربیع الاول میں جو کچھ آج کل ہو رہا ہے یہ پیغمبر کا طریقہ نہیں ہے، یہ آپ کی اپنی خواہشات ہیں جن کو آپ مذہب کا لیبل لگا کے پورا کر رہے ہو. دین اپنی خواہشات کا نام نہیں ہے. پورا صحیح کوئی نہیں ہوتا. جب ہم بتاتے ہیں نا کہ محرم میں ایسے گزارو جیسے پیغمبر نے گزارا، ایسے گزارو جیسے صحابہ نے گزارا، تو کیسے گزارا بھائی؟ صرف 10 محرم کا روزہ، 9 10 یا 10 11 بس. اور روزوں کی کثرت محرم میں کریں آپ، جتنے زیادہ روزے رکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ محرم میں کوئی اضافی عمل اسلام میں ثابت نہیں ہے. ربیع الاول میں تو یہ بھی نہیں ہے کہ کوئی اضافی روزوں کی فضیلت ہو یا عمرے کی فضیلت ہو. آج کل ربیع الاول میں عمرے بہت ہو رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں بھائی اس مہینے میں عمرہ کیونکہ نبی پیدا ہوئے تھے. تو آپ پیغمبر سے آگے نکل رہے ہو بھائی. ہمارے نبی کو نہیں معلوم تھا کہ میں اس مہینے میں پیدا ہوا ہوں تو میں اس مہینے کی فضیلت بیان کر کے چلا جاؤں؟ صحابہ کو معلوم نہیں تھا کہ ہمارے پیغمبر اس مہینے میں پیدا ہوئے ہیں تو ہم اس مہینے میں عمرہ کر کے اس کی فضیلت کو بڑھا دیں؟ کہیں کوئی ایک حدیث دکھاؤ جس میں کسی صحابی نے ربیع الاول میں عمرے کی الگ سے فضیلت بیان کی ہو. میں سمجھا پا رہا ہوں بات؟ کوئی ایک روایت دکھا دو بھائی. رمضان میں عمرے کی فضیلت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان میں عمرہ ایسے ہے جیسے حج. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مکمل حج جیسا، حج تو حج ہی ہے، یہ تو تشبیہات ہوتی ہیں اس کی ویلیو کو بڑھانے کے لیے.
تو رمضان میں آپ عمرہ کرتے ہیں کیونکہ رمضان میں ویسے بھی ہر عبادت کا ثواب بڑھ جاتا ہے. یہ فضیلت ہمیں ربیع الاول کے بارے میں نہیں ملتی. تو کیوں اللہ اس کے رسول کی طرف نہیں آ جاتے؟ کیوں اس اسلام کو فالو نہیں کرتے جو 1400 سال پہلے آیا تھا؟ تو میں یہ عرض کر رہا تھا شیطان نے کیا کیا؟ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ. شیطان برے اعمال کو کیا کرے گا؟ مزین. دنیا میں وہ برائی سب سے پہلے جو آئی ہے جس کے لیے اللہ نے پیغمبر کو بھیجا ہے وہ عقیدت میں غلو کی وجہ سے آئی ہے.